प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावन यीशु मसीह का शुक्र हो आज के दिन के लिए। मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावन ने अपना जख्मी हाथ हमारे ऊपर बढ़ाया, अपने पैरों के नीचे रखा, अपने जलाली हाथ के नीचे रखा, अपनी बरकतें दी और हमें अपनी पनाह में रखा। खुदावन का शुक्र हो आज के दिन के लिए। खुदावन के नाम को मैं जलाल देती हूँ, उसकी दी हुई सांसों के लिए, उसकी दी हुई बरकतों के लिए। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मैं खुदावन के लहू से आपको कवर करती हूँ। मैं खुदावन के पाक फरिश्तों को हुक्म देती हूँ कि आपकी हिफाजत और निगहबानी करें। हालेलुया, खुदावन का शुक्र हो। आज मसीह में मेरे बहन भाइयों, मैं खुदावन के पाक कलाम में से जो सीखा है वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि हम इन अयाम में से जब गुजर रहे हैं तो जिनको खुदावन का रूह सिखाता है, बताता है, वो खुदावन के कलाम की बातों को सिखाएं और उनको रिवील करें। हालेलुया। अब हमें ज़रूरत है कि हम खुदावन के हजूर में झुकें और दुआ करें, ना कि अपने लिए बल्कि पूरी उम्मत के लिए, पूरी खुदावन की जो लोग हैं उनके लिए दुआ करें, ताकि सबकी तौबा तक नौबत आए। क्योंकि देखिए बाइबल में जो बातें लिखी हैं वो खुदावन नहीं चाहता कि किसी की भी हलाकत तक नौबत आए या कोई भी इंसान जो है वो मौत का शिकार हो और अपने गुनाहों में ही मर जाए। अब खुदावन हमें चाहता है कि हम अपने दिलों को सख्त ना करें, बल्कि खुदावन को कबूल करें। हालेलुया। अगर हम खुदावन के कलाम पर अमल करते हैं तो हम बरकत पाते हैं और हम इन वबाओं से बच जाएंगे, हम इस दुनिया के झंझड़ों से बच जाएंगे, हम इन बर्बादियों से बच जाएंगे। हालेलुया। और इसी तरीके से अगर हम गवर्नमेंट की सुनते हैं तो गवर्नमेंट ने जो हमें प्रिकॉशंस दिए हैं, गवर्नमेंट ने जो हमें रूल दिए हैं, हम इसको फॉलो करें, क्योंकि कोई भी हुकूमत ऐसी नहीं जो खुदा की मर्जी के बगैर बनाई गई हो। हालेलुया। और खुदावन की भी यही मर्जी है। हम देखते हैं बाइबल में जब खुदावन के यीशु मसीह के पास फकी फरीसी आए तो उन्होंने कहा कि सिक्का दिया और उसको कहा कि ये हमें किसको देना रवा है। तो खुदावन यीशु मसीह ने यही कहा ना कि जो कैसर का है कैसर को दो और जो खुदा का है खुदा को दो। यानी उस टाइम जो कैसर था वो एक हुक्मरान था, एक लीडर था गवर्नमेंट का। तो जो खुदा का है खुदा को हमने देना, जो गवर्नमेंट का है गवर्नमेंट को। इसी तरीके से जो कानून हमें इस वक्त गवर्नमेंट कह रही है हमने उसको भी फॉलो करना है और खुदावन के कलाम को भी अपने ऊपर अप्लाई करना है। आजकल हम देखते हैं ये सिर्फ इटली की बात नहीं बल्कि पूरी दुनिया में ये एक जंग का समा लगा हुआ है, एक लॉकडाउन है और एक क्वारंटाइन जो है वो सिचुएशन बनी हुई है। ये सिर्फ यूरोपियन यूनियन में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में है। किसी मुल्क में आप देख ले हर जगह लॉकडाउन है और क्वारंटीन है और ये बिब्लिकल है और ये बाइबल के जो प्रोफेसी है वो है। मैं आपके साथ यसाया नबी का सहीफा में से शेयर करूंगी, क्योंकि खुदावन का जो नबी था यसाया था, खुदावन ने उसको कसरत से यूज किया। वो अपने टाइम के बहुत बड़े प्रॉफिट थे और खुदावन ने इनके वसीला से बहुत सारी प्रोफेसियां, बहुत सारी पेशन गोइयां की जो कि पूरी हो रही हैं। हालेलुया। यसाया ने खुदावन यीशु मसीह के बारे में प्रोफेसी की, दाऊद की नस्ल से वो शख्स आएगा जो मिसाली बादशाह होगा, और अमन और सलामती के बारे में उन्होंने प्रोफेसी दी और उन्होंने दुनिया की आखिरत की भी प्रोफेसी की कि जब यीशु मसीह आएंगे और उनका तख्त लगाया जाएगा। और ये जिस प्रेजेंट सिचुएशन से हम गुजर रहे हैं इसमें इसके बारे में भी उन्होंने प्रोफेसी की थी। क्योंकि देखिए कोई भी सिचुएशन दुनिया में आती है तो हमें बाइबल में से देखना है कि बाइबल हमें क्या कहती है और बाइबल में इस चीज का कहाँ पे जिक्र है कि ये जो लॉकडाउन और क्वारंटीन है ये बिब्लिकल है और ये बाइबल की ही बातें हैं। जब भी सिचुएशन आई खुदावन के लोगों ने दुआ की, रोजे रखे और खुदावन के हजूर में झुक गए। हालेलुया। मेरे साथ निकाले आप खुदावन के पाक कलाम में से यसाया उसका 26 बाब उसकी 20 से 21 आयत। इजाया चैप्टर 26 वर्स 20 to 21। यहाँ पे यूं लिखा है खुदावन के कलाम में, ऐ मेरे लोगों अपने खलवत खानों में दाखिल हो और अपने पीछे दरवाजे बंद कर लो और अपने आप को थोड़ी देर तक छुपाए रखो जब तक कि गजब टल ना जाए,
کیونکہ دیکھو خداون اپنے مقام سے چلا آتا ہے تاکہ زمین کے باشندوں کو ان کی بدکرداری کی سزا دے، اور زمین اس خون کو ظاہر کرے گی جو اس میں ہے، اور اپنے مقتولوں کو ہرگز نہ چھپائے گی۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ خداون کے پاک کلام کے پڑھے اور اس کے سنے والوں پر خداون کی برکت ہو، خداون کے نام کو جلال ملے۔ دیکھیں آج یہی سچویشن ہے کہ خداون جو ہے اپنے غضب میں ہے، اور خداون جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جو اس کے خون کے خریدے ہیں، جن کو خداون نے چنا ہے، وہ لاک ڈاؤن ہو، وہ کوارنٹین میں رہیں۔ اگر ہم فوکس کریں تو بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ اگر انگلش میں ہم پڑھیں تو اس میں لکھا my people go into your rooms and shut your doors behind you, hide in your rooms for a short time until God anger is finished۔ یعنی اس وقت جو خداون کا غضب ہے وہ دنیا پر جو ہے بڑھ چکا ہے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ جس طریقے سے خداون کے کلام متی کی انجیل میں لکھا کہ برگزیدوں کی دعاؤں کی وجہ سے یہ دن گھٹائے جائیں گے، اور خداون نے ابراہیم سے بھی کہا کہ اگر اس ملک میں 1 ہوں 2 ہوں 5 ہوں تو خداون اس شہر کو چھوڑ دے گا۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو بیماری کے بستر میں ہیں، جو اس اذیت سے، اس تکلیف سے گزر رہے ہیں، خداون ان کے دلوں کو نرم کرے اور وہ خداون کو ایکسیپٹ کرے، اور جو کچھ بھی انہوں نے گناہ کیے ہیں یا کوئی بھی ایسی بات جو ان کی لائف میں ہے جس کی وجہ سے خداون کے دل کو تکلیف ہوئی ہے، ٹھیس پہنچی ہے، خداون ان کو معاف کرے، کیونکہ خداون ہمارا خدا جو ہے زندہ خدا ہے، اور وہ کسی کے نہیں چاہتا کہ ہلاکت ہو، وہ زندگی دینے آیا ہے اور کثرت کی زندگی دینے آیا ہے۔ ہم خداون کے حضور جھکے اور دعا کرے کہ خداون اپنے ارادے کو تبدیل کرے۔ ہم نینوا کی مثال دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے خداون نے پلان کر لیا کہ میں نینوا کو تباہ کر دوں گا، لیکن جب اس کے لوگوں نے خاکسار ہو کے اس کے حضور دعا کی تو خداون نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں آستر نے 3 دن کا روزہ رکھا اور وہ بادشاہ کے حضور میں جا کے کھڑی، اس نے کہا میں اگر زندہ رہی تو ٹھیک ہے، نہیں مری تو مری۔ اسی طریقے سے آج ضرورت ہے، کیونکہ جو بادشاہ کا دل ہے وہ خدا کے ہاتھ میں ہے، اور خدا خود بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ آج ہم جھک جائیں اور خداون کے حضور دعا کریں، گڑ گڑائیں کہ جو لوگ اس وقت تکلیف میں ہیں، بیماری میں ہیں، اور جو سچویشن بنی ہوئی ہے خداون اس کو چینج کرے۔ صرف اپنے ملک کے لیے نہ دعا کریں بلکہ پوری دنیا کے لیے دعا کریں، کیونکہ دیکھیں اگر ہم تبھی خوش رہیں گے جب ہمارے شہر آباد ہوں گے، ہمارے ملک آباد ہوں گے۔ بائبل کہتی ہے راست بازو کی دعا سے شہر سرفرازی پاتے ہیں، اور آج موقع ہے کہ ہم خداون سے گڑ گڑائیں، دعائیں کریں، اور خداون ہماری ضرور سنے گا، کیونکہ ہمیں خداون نے کھڑا کیا ہے قوم کی حمایت کے لیے، خداون نے ہمیں لیڈرز بنایا ہے، خداون نے ہمیں ذمہ داری دی ہے۔ آج دیکھیں آپ جس طریقے سے آج جو گورنمنٹ ہے، ہر ملک کا ایک پریزیڈنٹ ہے، پرائم منسٹر ہے، اس کے پیچھے اس کی ٹیم ہے، وہ کام کر رہی ہے کہ ملک کو کس طریقے سے چلانا ہے، ملک کو کیسے کرائسس سے نکالنا ہے، کس طریقے سے مینجمنٹ کرنی ہے، کس نے ہاسپٹلز جو ہے وہ بنانے ہیں، کس طریقے سے جو پیشنٹس ہیں، ڈاکٹر ہیں، نرسز ہیں، ان کو کیسے ان کی کیئر کرنی ہے۔ اسی طریقے سے ہم بھی خداون کا شکر ہے کہ خداون نے ہمیں کھڑا کیا ہے اپنے کلام کی منادی کے لیے، اور خداون نے یہ ہمیں بوجھ دی ہے۔ آج ہم جو خداون کا کلام سناتے ہیں اور سکھاتے ہیں، ہم ضرورت ہے کہ ہم خداون کے آگے سفارش کریں کہ خداون اپنی قوم پر رحم کر، اپنی قوم کو معاف کر، خداون خدا باپ، کیونکہ تو معاف کرنے والا خدا ہے، تو بچانے والا خدا ہے، تو زندگیوں کو بدل دیتا ہے، اور تو خداون خدا باپ اپنے لوگوں کو معاف کر۔ ہم خداون سے منت کریں، ہم روزے میں ٹھہرے، ہم دعا کریں۔ ہاللویا، میں خداون کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ خداون نے ہمیں اسٹل ابھی تک زندوں کی زمین پر رکھا ہے، کیونکہ خداون کا مقصد ہے، خداون کا پلان ہے ہماری زندگی سے۔ آپ دعا کریں، میں خداون کی شکر گزاری کرتی ہوں، اور میں خداون کے لہو سے آپ کو، آپ کے گھرانے کو، آپ کے شہر کو، آپ کے ملک کو، جہاں کہیں بھی ہے، آپ کو میں کور کرتی ہوں، اور میں خداون کے پاک فرشتوں کی باڑ لگا دیتی ہوں۔ میں خداون کے زخمی ہاتھ کو آپ کے لیے مانگتی ہوں۔ ہاللویا، خداون کا شکر ہو، خداون کی تعریف ہو، اس کے نام کو جلال ملے۔ ہم گھڑتے چلے جائیں خداون کا نام، اس کا کلام اور اس کی شبی
اور اس کی جو پاک کلام ہے وہ ہماری زندگی میں بڑھتا چلا جائے یسوع مسیح کے نام سے. ہاللیلویہ. پریز دی لارڈ. گاڈ بلیس یو my brothers and sisters. In Jesus' name I pray. Amen.